الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، اسلام دینی بھائیو، محترم اساتذہ اکرام، ملت کی ماؤں اور بہنوں اور عزیز طلبہ، دو تین روز سے میری صحت ٹھیک نہیں چل رہی ہے اور شاید اس انتظار میں کہ کچھ بہتر ہو جائے، انتظار کرتے کرتے جمعہ کا وقت آ گیا اور میں اس تعلق سے کوئی معذرت بھی نہیں کر سکا، تو کچھ دواؤں کے سہارے کے ذریعے سے اور کچھ آپ کی دعاؤں کے سہارے کے ذریعے سے میں شاید آج جو باتیں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں وہ عرض کر سکوں۔ رمضان کے مہینے میں ابھی چار پانچ روز باقی ہے اور جو سچے صاحب ایمان ہیں اور پکے مسلمان ہیں وہ بے صبری کے ساتھ اور انتہائی شوق کے ساتھ اس رمضان کے مہینے کا انتظار کر رہے ہیں اور ہونا تو یہی چاہیے کہ جب کسی کے یہاں کسی بڑے مہمان کی آمد ہوتی ہے تو اس کی تشریف آوری کا اور اس کی آمد کا بے صبری سے انتظار ہوتا ہے اور لوگ اس کے لیے بڑی تیاریاں کرتے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی اپنے صحابہ کو اس مہینے کی آمد کی خوشخبری سنایا کرتے تھے تاکہ لوگ پہلے سے اس کے لیے کچھ ذہن بنائیں، کچھ تیاریاں کریں اور انتہائی خوش دلی کے ساتھ اللہ کی اطاعت اور اس کی اطاعت کے جذبے کے ساتھ اس مہینے کا استقبال کر سکیں۔
لیکن ہمارے اور آپ کے درمیان اس مہینے کے استقبال اور اس کے خوش آمدید کے تعلق سے سارے لوگ یکساں نہیں ہیں، لوگوں کے الگ الگ مزاج ہے، لوگوں کی الگ الگ فکر ہے، الگ الگ سوچ ہے، اور کہیں نہ کہیں ہم ان تعلیمات سے جو اسلام نے ہمیں اس مہینے کے تعلق سے دی ہے ان سے دور ہونے کی وجہ سے اس مہینے کے تعلق سے غلط تصورات، غلط طور طریقے، غلط فکر و سوچ ہمارے اندر گھر کر گئی. رمضان کے استقبال کے تعلق سے اگر دیکھا جائے ہمارا اور آپ کا جو رویہ ہے، جو سلوک ہے، اس کو مد نظر رکھتے ہوئے تو میں یہ کہہ سکتا ہوں، اس میں کوئی شبہ نہیں ہے کہ مسلمانوں کی ایک بڑی تعداد ہے جو اس مہینے کا بے صبری سے انتظار کرتی ہے. اس کے اندر، اس مہینے کے اندر نیکیاں کمانے کا جوش، جذبہ اور شوق پایا جاتا ہے. تو ان کے اندر یہ جو خوشی پائی جاتی ہے، اس کی ایک وجہ تو یہ ہو سکتی ہے کہ یہ مہینہ ان کی زندگی میں ہر سال آتا ہے، تو اس سے پہلے بھی وہ اس مہینے کی عبادت کو انجام دیتے رہے ہیں، اور اس مہینے کی فرض عبادت کے لیے جو چیزیں معاون و مددگار ہوتی ہیں وہ بھی انجام دیتے رہے ہیں. اسلام نے یہ ٹھیک ہے کہ ایک مہینے کے روزے لازم قرار دیے، لیکن اس کی مختلف شکلیں نفلی عبادات کی صورت میں ہمارے سامنے آتی رہتی ہیں. ہفتے میں پیر اور جمعرات کا روزہ، اس کی فضیلت آئی ہے، اور اسی طریقے سے مہینے میں تین دن کے روزے، 13، 14، 15 تاریخ کے روزے، ہماری شریعت میں اس کی بھی ترغیب آئی ہے، اور عاشورہ محرم کا روزہ، اس کی بھی ترغیب آئی ہے، اور اسی طریقے سے عرفہ کا روزہ ہے، اس کی بھی ترغیب آئی ہے، اور شعبان کے مہینے میں کثرت سے روزہ رکھنا یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. تو اللہ کے نیک بندے وہ ہیں جو فرائض کے علاوہ بھی نوافل کا اہتمام کرتے ہیں. اس لیے ایسے بندوں کے لیے رمضان کا روزہ کوئی بہت بڑا مشکل یا ان کی طاقت اور قوت سے باہر چیز ہو، ایسا کوئی پیغام لے کر نہیں آیا. یہ اللہ کے نیک بندے ہیں جو اس طرح کی عبادات کو انجام دیتے رہتے ہیں. اور اگر ہم اپنے اسلاف کی زندگی دیکھیں اس تعلق سے کہ وہ کس قدر نفلی روزوں کا اہتمام کرتے تھے یا نفلی نمازوں کا اہتمام کیا کرتے تھے، تو شاید موجودہ زمانے کی مادی دنیا میں ہم یہ یقین ہی نہیں کریں گے کہ لوگ ایسا بھی کرتے ہوں گے. بعض اسلاف کے سلسلے میں ذکر کیا جاتا ہے کہ کسی کے پاس ایک لونڈی تھی، اور وہ لونڈی اس نے کسی کے ہاتھ بیچ دی. جب یہ لونڈی دوسرے مالک کے پاس جاتی ہے اور رمضان کے آنے کا وقت قریب ہوتا ہے، تو دیکھتی ہے کہ اس کا نیا مالک بڑی تیاریاں کر رہا ہے. وہ تعجب سے پوچھتی ہے کہ آخر اس کی وجہ کیا ہے، کیوں اس طرح کی تیاریاں ہو رہی ہے کھانے کی، پینے کی، اور ہے جیسا کہ بہت سارے لوگ ہمارے درمیان بھی موجود ہیں
جو رمضان کے آنے سے پہلے کھانے پینے کی اور بہت ساری چیزوں کی تیاریاں کرتے ہیں اور کس مقصد کے لیے کرتے ہیں اور کتنی تیاریاں ہمیں کرنی چاہیے وہ بات میں آگے بتلاؤں گا. لیکن بہرحال جب اس نے دیکھا کہ میرا یہ نیا مالک بڑی تیاریاں کر رہا ہے, سوال کیا اس نے کہ وجہ کیا ہے. وجہ بتلائی گئی, کہا کہ تمہیں پتا نہیں ہے کہ رمضان کا مہینہ قریب آنے والا ہے, رمضان آنے والا ہے. تو اس لوڈے کو تعجب ہوا, حیرت ہوئی کہ تم لوگ صرف رمضان ہی میں روزہ رکھتے ہو. میں اب تک جس مالک کے پاس تھی وہ مالک اور اس کے گھر والے ہمیشہ ایسا محسوس ہوتا تھا کہ ہر مہینہ رمضان کا ہے, ہر مہینے میں نفلی روزوں کا اہتمام کیا کرتے تھے. لیکن حیرت ہے کہ تم لوگ صرف اور صرف رمضان ہی کے روزے رکھتے ہو. اور اس سے زیادہ حیرت کی بات یہ ہے, اللہ تعالی ہدایت دے ہمارے ان مسلمان بھائیوں کو جو رمضان کے بھی روزے نہیں رکھتے. یہ تو ہمارا حال ہے, یہ ہمارے اسلاف تھے, بزرگ تھے. اس لونڈی نے کہا کہ مجھے تمہارے پاس رہنے کی ضرورت نہیں ہے, میرا جو پہلا مالک تھا مجھے اسی کے پاس لوٹا دو. کہ اتنے لاخیرے لوگ جو صرف رمضان کے فرض روزے جانتے ہو, باقی جو نفل عبادات ہیں وہ نہیں سمجھتے ہیں, نہ جانتے ہیں, نہ اہتمام کرتے ہیں. کہا کہ میں آپ لوگوں کے پاس نہیں رہ سکتی. تو یہ تو حال تھا ہمارے اسلاف کا نفلی عبادات کے, نفل روزوں کے تعلق سے. نمازوں کے تعلق سے بھی ذکر کیا ہے, حسن ابن صالح ایک عابد و زاہد انسان تھے, بزرگ ہستیوں میں ان کا شمار ہوتا ہے. ان کے گھر میں تین افراد تھے, دو بھائی اور ایک ماں. کرتے کیا تھے, یہ رات کو انہوں نے تین حصوں میں تقسیم کیا ہوا تھا. رات کے ایک حصے میں ماں تہجد کی نماز پڑھتی تھی, رات کے دوسرے حصے میں ایک بھائی نماز پڑھتا تھا تہجد کی, رات کے تیسرے حصے میں تیسرا بھائی تہجد کی, دوسرا بھائی تہجد کی نماز پڑھتا تھا. اس طریقے سے پوری رات کو انہوں نے عبادت میں تقسیم کیا ہوا تھا. یہ فرض عبادت نہیں تھی, نفل عبادت ہے تہجد کی نماز. اس کے بعد والدہ کی وفات ہو جاتی ہے. والدہ کی وفات ہونے کے بعد دونوں بھائیوں نے رات کو دو حصوں میں تقسیم کر لیا. آدھے حصے میں ایک بھائی تہجد کی نماز پڑھتا تھا اور دوسرے آدھے حصے میں دوسرا بھائی تہجد کی نماز پڑھتا تھا. اس کے بعد ایک بھائی کا اور انتقال ہو جاتا ہے. اس کے بعد یہ بھائی جو باقی بچتا ہے رات کے پورے حصے میں تہجد کی نماز پڑھتا تھا. یہ بھی ہمارے اسلاف تھے, یہ بھی ہمارے بزرگ تھے. ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ صرف فرض نماز پڑھ لی جائے کافی ہے, لیکن اس کے باوجود مسلمانوں کی اکثریت فرض نماز ہی نہیں پڑھتی ہے. نفل عبادات تو چھوڑ دیجیے, ہم فرائض کے پابند نہیں ہیں. تو وہ مسلمان جو نوافل کا اہتمام کرتے رہے انہیں واقعی رمضان کی آمد پر خوشی ہوتی ہے کہ اور زیادہ اللہ تعالیٰ کی اطاعت کرنے کا ہمیں موقع ملے گا, وقت ملے گا, ایک اچھا موقع آ رہا ہے, اس لیے ان کو خوشی محسوس ہوتی ہے. اور انسانوں کا, ہمارے درمیان مسلمانوں کا ایک متوقع ہے کہ جیسے خوشی تو ہوتی ہے لیکن خوشی کی وجہ کیا ہے. خوشی کی وجہ یہ نہیں ہے کہ رمضان کا مہینہ
تراویح کا مہینہ ہے، تلاوت قرآن کا مہینہ ہے، اور کثرت سے دوسری نیکیاں کمانے کا مہینہ ہے۔ خوشی کی وجہ یہ نہیں ہوتی ہے، خوشی کی وجہ کیا ہوتی ہے؟ خوشی کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ رمضان کا مہینہ کھانے اور پینے کا مہینہ ہے، زیادہ سے زیادہ کھانے کو ملے گا، زیادہ سے زیادہ طرح کی پینے کی چیزیں میسر اور دستیاب ہوں گی۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ شاید ہی کوئی ایسا شخص ہو کہ جس کا رمضان کا کھانے اور پینے کا بجٹ پہلے کے بجٹ سے زیادہ نہ ہو جاتا ہو۔ عموم لوگوں کا، کچھ لوگوں کا حال یہی ہے کہ یہ سمجھتے ہیں کہ رمضان کا مہینہ کھانے اور پینے کا مہینہ ہے، اور اس کی تفصیل میں آگے ذکر کروں گا۔ تو خوشی کی وجہ ان کو یہ محسوس ہوتی ہے کہ خوب اچھی اچھی چیزیں کھائیں گے، پیٹ بھر کے کھائیں گے، آرام سے سوئیں گے، یہ مقصد ہے۔ اور انسانوں کا تیسرا طبقہ ہمارے درمیان وہ ہے جو رمضان سے پہلے بے تحاشا دنیا کی لذتوں میں مصروف رہتا ہے، نہ حلال کی تمیز ہوتی ہے، نہ حرام کی تمیز ہوتی ہے، کیا کھانا چاہیے کیا نہیں کھانا چاہیے وہ یہ سمجھتا ہے کہ ہمارے اوپر کسی چیز کی کوئی پابندی نہیں، اور بے تحاشا عیش و آرام کی زندگی گزار رہا ہوتا ہے، عیش پرستی میں، شہوت پرستی میں، نفس پرستی میں سال بھر یہ طبقہ ہمارے درمیان مبتلا رہتا ہے۔ تو ظاہر سی بات ہے رمضان کا جب مہینہ آتا ہے تو کچھ نہ کچھ پابندی ایسے لوگوں پر بھی چاہتے ہوئے یا نہ چاہتے ہوئے عائد ہو جاتی ہے۔ یا آپ کے گھر میں دو ایک روزے دار ہیں تو روزے دار لوگوں کا احترام تو کرنا ہوگا، ان کے سامنے آپ کھا پی نہیں سکتے۔ مسلمان محلے میں رہتے ہیں، سڑک پر نکل کر آپ عام طریقے سے ہوٹل میں نہیں جا سکتے، کھا پی نہیں سکتے۔ تو ظاہر سی بات ہے اس مہینے کے آنے کی وجہ سے کچھ وقتی پابندیاں ایسے لوگوں کے اوپر آ جاتی ہیں، اس لیے ان کے لیے رمضان کے مہینے کی آمد ایک بڑی مصیبت سے کم نہیں۔ اللہ تعالیٰ ہدایت دے ایسے لوگوں کو، سمجھتے ہیں کہ مصیبت کا کوئی بڑا پہاڑ ہے، کہ ہماری ساری چیزوں پر پابندی سی لگ گئی ہے۔ اس طرح کے لوگ اور سماج ہمارے درمیان موجود ہیں رمضان کے مہینے کے تعلق سے۔ اب یہ کہ رمضان کا مہینہ آنے والا ہے، ہمیں کیا کرنا چاہیے اور کیا نہیں کرنا چاہیے، اس سلسلے میں میں تھوڑی سی گفتگو کرنا چاہوں گا۔ کثرت سے روزے رکھنے کا مسئلہ تھا تو وہ ایام تو گزر چکے ہیں، شاید دو چار ایام باقی ہیں، لیکن میں اتنا ضرور کہوں گا کہ ہماری وہ خواتین جن کے ہر سال رمضان کے دو چار روزے ماہواری کی وجہ سے، منتھلی کورس کی وجہ سے کم ہو جاتے ہیں، اور ان کو ان کی قضا کرنی ہے اور موقع ان کو ملا ہے، اب تک اگر انہوں نے یہ روزے نہیں رکھے ہیں تو ان کو یہ روزے رکھنے کا موقع ہے، ان کو پورے کر لینا چاہیے۔ رمضان کے شروع ہونے سے پہلے پہلے خواتین کو اپنے یہ روزے مکمل کر لینا چاہیے، اس میں کسی طرح کی کوئی غفلت نہیں ہونا چاہیے۔ تو ایک تو یہ کرنا ہے رمضان سے پہلے، اور رمضان ایک بڑی نعمت ہے۔ کتنے ایسے افراد ہیں جن کی آرزو رہی ہوگی، تمنا رہی ہوگی کہ اگلے رمضان کے روزے ہم رکھیں گے، لیکن وہ افراد آج ہمارے درمیان موجود نہیں ہیں۔
اللہ رب العزت نے آپ کو یہ موقع عنایت فرمایا ہے، اس لیے اس نعمت کی قدر کی جانی چاہیے، جسے رمضان مل رہا ہے اس کا کوئی لمحہ کوئی وقت ضائع نہیں ہونا چاہیے۔ اس نعمت کی قدر کرتے ہوئے بھرپور عبادت کرنی چاہیے، اللہ کو راضی اور خوش کرنے کی کوشش کرنی چاہیے، اس لیے کہ یہ نعمت الہی آئندہ ہمیں دستیاب ہوگی نہیں ہوگی، ہم موجود ہوں گے آئندہ رمضان میں نہیں ہوں گے، کچھ کسی کو پتہ نہیں ہے۔ یہ بہت بڑا انعام ہے اللہ رب العزت کا کہ ہمیں اس نے نیکیوں کا موسم بہار آپ کہہ سکتے ہیں کہ عطا فرمایا ہے، ہم زیادہ سے زیادہ نیکیاں اس مہینے میں کر کے اللہ کو راضی کر سکتے، اس نعمت کی قدر کی جانی چاہیے۔ اور ہر عبادت کے لیے اخلاص نیت ضروری ہے کہ ہمارا جو کام بھی ہو اللہ کو راضی کرنے کے لیے ہونا چاہیے۔ اگرچہ روزے میں دوسری عبادات کے مقابلے میں اخلاص بہت زیادہ ہے، لیکن پھر بھی ہمارے درمیان ریا و نمود کی اور دکھاوے کی وہ ساری شکلیں موجود ہیں۔ اس عبادت کے تعلق سے اگرچہ اس کا تعلق آپ کی نیت سے ہے، لیکن پھر بھی کہیں نہ کہیں سے ریا و نمود داخل ہو جاتا ہے اور ہماری ساری عبادت برباد ہو جاتی ہے۔ اس لیے کوشش یہ ہو شروع ہی سے کہ اس عبادت میں کسی طرح کا کچھ دکھاوا نہ ہو، ریا و نمود نہ ہو، شہرت طلبی نہ ہو کہ آپ بڑے بڑے سیاستدانوں کو افطار پارٹی دیتے ہیں، ان کو اپنے دسترخوان پر بلاتے ہیں اور ٹی وی چینلوں کی بڑی ٹیم آتی ہے اس کو کور کرنے کے لیے، ٹیلی ویژن پر نشر کیا جاتا ہے کہ فلاں صاحب نے افطار پارٹی کرائی ہے، کیا ہے تماشا ہے یہ۔ اس لیے اس طرح کے امور سے بچنے کی کوشش کریں، ہماری عبادت کا مقصد صرف اللہ رب العزت کو راضی اور خوش کرنا ہو۔ اور رمضان کے آنے سے پہلے اچھے طریقے سے اپنے دلوں کی بھی صفائی کر لیجیے، بہت ساری بیماریاں ہیں، خرابیاں ہیں، پریشانیاں ہیں ہمارے دلوں کے اندر ہیں، بغض ہے، حسد ہے، کینہ کپٹ ہے، کسی سے عداوت ہے، دشمنی ہے، اور نہ جانے کیا کیا پلاننگ ہم شیطانی وسوسوں کی بنیاد پر اس دل میں کرتے رہتے ہیں۔ اس لیے اس مہینے کے تعلق آنے سے پہلے پہلے ہمارے دل پاک اور صاف ہو جانے چاہیے۔ اگر ہمارا دل ٹھیک ہو جائے تو جو باقی اعضاء و جوارح ہمارے ٹھیک رہ سکتے ہیں، درست رہ سکتے ہیں، لیکن اگر ہمارا دل درست نہ ہو سکا تو ایسی صورت میں جو باقی ظاہری اعضاء و جوارح سے ہم جو کام کرتے ہیں وہ بھی ہمارے کام ٹھیک نہیں ہوں گے۔ اس لیے اپنے دلوں کو ٹھیک کریں۔ اب تک لوگ غفلت میں مبتلا رہے ہیں، گناہ کرتے رہے، لیکن رمضان کے مہینے کے آنے سے پہلے پہلے سارے گناہوں سے توبہ کر لینی چاہیے۔ توبہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے اور اللہ رب العزت ہمیشہ ہر وقت آپ کو معافی دینے کے لیے تیار ہے۔ جب بھی اس کو پکارے، اس کی بارگاہ میں جھکے، روئے، گڑگڑائے، معافی طلب کرے، اللہ تعالیٰ معاف کرنے کے لیے تیار ہے۔ کتنے ہی گناہ آپ نے کیا، اس کے لیے کسی مزار پر جانے کی ضرورت نہیں ہے، کسی پیر اور بزرگ کا سہارا لینے کی ضرورت نہیں ہے، یا بستی کے بزرگ کو ڈھونڈنے کی ضرورت نہیں ہے جیسا کہ لوگ یہ تصور رکھتے ہیں۔ آپ خود اللہ تعالیٰ کے سامنے روئے اور گڑگڑائے، توبہ کرے اس سے، یہ اچھا موقع ہے توبہ کرنے کا۔
اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی توبہ سے کتنا خوش ہوتا ہے، اللہ کو آپ کا یہ عمل کتنا پسند ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مثال سے بیان فرمایا ہے، اور وہ مثال یہ ہے کہ آپ تصور کیجئے کہ ایک شخص مکمل تیاری کے ساتھ سفر پر نکلا ہو اور وہ کسی صحرا سے گزر رہا ہے، کسی بیابان میں سفر کر رہا ہے، تنے تنہا اونٹ پر سوار ہے، اور سفر کرتے کرتے اسی دوران دوپہر کا وقت ہو جاتا ہے، کچھ آرام کرنے کا وقت ہو جاتا ہے۔ وہ شخص دیکھتا ہے کہ ایک درخت ہے، اونٹنی کو کھڑا کر کے وہ درخت کے نیچے تھوڑی دیر کے لیے آرام کرنے کے لیے لیٹ جاتا ہے، اس کی آنکھ لگ جاتی ہے، اور اس کے بعد جب اس کی آنکھ کھلتی ہے دیکھتا ہے کہ اس کی سواری وہاں موجود نہیں، سواری تلاش کرنے کے لیے اٹھتا ہے، فکر مند ہو جاتا ہے، سمجھ لیے کہ سواری کے اوپر اس کا کھانا بھی تھا، اس کا پانی بھی تھا، بغیر کھانے اور پینے کے زندہ کیسے رہے گا، اور اس بیابان صحرا سے نکل کے کیسے جائے گا، پیدل بھی نہیں جا سکتا ہے، کسی ایک ٹیلے پر جاتا ہے، دیکھتا ہے نگاہ اٹھا کر کہیں اس کی سواری نظر نہیں آتی ہے، دوسرے ٹیلے پر جاتا ہے سواری دور دور تک نظر نہیں آتی ہے، تیسرے ٹیلے پر جاتا ہے سواری دور دور تک نظر نہیں آتی ہے، مایوس ہونے کے بعد کلائی پر سر رکھ کر، ہاتھ رکھ کر سر کے نیچے ہاتھ رکھ کے لیٹ جاتا ہے، کس لیے کہ سواری ملے گی اس کو، اس کا مسئلہ حل ہوگا۔ حدیث کے الفاظ ہے لے یا موتا، موت کے انتظار میں وہ لیٹ جاتا ہے کہ اب موت کے علاوہ یہاں کوئی دوسرا راستہ نہیں ہے، لیکن ہوتا یہ ہے کہ اس کی آنکھ لگتی ہے، اس کے بعد جب آنکھ کھلتی ہے دیکھتا ہے کہ اس کی سواری سارے ساز و سامان کے ساتھ اس کے پاس کھڑی ہوئی ہے۔ آپ سوچئے کہ کتنی خوشی ہوگی ایسے انسان کو، اس کی خوشی کا کیا عالم ہوگا، لہذا اس کو اتنی خوشی ہوتی ہے، اتنی خوشی ہوتی ہے، اللہ کا شکریہ ادا کرنے کے لیے کہتا ہے اللہم انت عبدی وانا ربک، اے اللہ تعالی انت عبدی، تو میرا بندہ ہے اور میں تیرا رب ہوں۔ خوشی کے عالم میں اس کو یہ محسوس نہیں ہوا کہ اس کو وہ کیا کہہ رہا ہے، اس لیے کہ جان بچ گئی ہے، سواری آ گئی ہے، بے تحاشا خوشی کے عالم میں اس نے ایسی غلطی کی ہے۔ اخطاء من شدت الفرح، کہنا یہ چاہیے تھا کہ اللہ تعالیٰ تو میرا رب ہے اور میں تیرا بندہ ہوں، لیکن وہ اس کے برعکس کہتا ہے۔ تو جس قدر خوشی ایسے اس انسان کو، اس مسافر کو ہوتی ہے، ہوئی ہے جان بچنے کے بعد، اس سے زیادہ خوشی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کس کو ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ کو ہوتی ہے اس سے زیادہ خوشی، کب؟ جب بندہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہے۔ آپ سوچئے، اس لیے رمضان کے آنے سے پہلے پہلے توبہ کر لینی چاہیے۔ رمضان کے تعلق سے کچھ غلط تصورات، کچھ غلط فہمیاں جو ہمارے درمیان پائی جاتے ہیں، ان میں سے بہت ساری چیزیں، ایک تو غلط تصور یہ ہے، اور ہو سکتا ہے کہ ہمارے یہاں یہ کچھ کم ہو، بعض سماج اور بعض معاشروں میں یہ عام رواج ہے کہ لوگ رات بھر جاگتے ہیں رمضان کی رات میں، اور جاگتے کس لیے؟
عبادت کرنے کے لیے، قرآن پڑھنے کے لیے، ذکر و اذکار کرنے کے لیے کس لیے جاگتے ہیں؟ جاگتے ہیں لایعنی کاموں کو انجام دینے کے لیے. اور آج کل نوجوانوں کو موبائل ملا ہوا ہے، ہر شخص کے پاس موبائل ہے، تو تراویح کے بعد فجر تک، فجر کی نماز پڑھنے تک بہت سے نوجوان ایسے ہیں جو موبائل میں لگے رہتے ہیں، الیکٹرانک گیم آ گئے اس کے اندر. اس لیے گزارش ہے اگر کسی کے اس طرح کی کوئی پریشانی ہے تو اس کو دور فرمائے. رمضان کی ان بابرکت راتوں کا غلط استعمال نہ کرے. جس قدر یہ راتیں محترم ہیں اور اجر و ثواب زیادہ ملتا ہے، اسی قدر اگر ہم ان کو برباد کرتے تو گناہ بھی زیادہ ہوگا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم عشاء کے بعد گفتگو کرنے کو، جاگنے کو ناپسند فرمایا کرتے تھے، الا یہ کہ کوئی ایمرجنسی ہو، کسی سے ملاقات کرنی ہو یا واعظ و نصیحت کرنی ہو، یہ الگ بات ہے. لیکن آپ رات کا یہ حصہ فضول باتوں میں گزارے، اس کی شریعت نے اجازت نہیں دی ہے. اور کیا ہے دوسری خرابی اور پریشانی؟ جیسا کہ میں نے اشارہ کیا تھا کہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ رمضان کھانے اور پینے کا مہینہ ہے، اور کہا بھی جاتا ہے کہ رمضان برکت کا مہینہ ہے. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ ہم نے یہ سمجھا ہوا ہے کہ ساری برکت اللہ تعالیٰ نے کھانے میں رکھی ہے، ہماری تلاوت میں کوئی برکت نہیں ہے، تراویح میں کوئی برکت نہیں سمجھتے ہیں، ذکر و اذکار میں کوئی برکت نہیں سمجھتے ہیں. عجیب بات ہے، ساری برکت ہم یہ سمجھتے ہیں تو صرف کھانے اور پینے میں برکت سمجھتے ہیں. آئیے، حدیث کے مشہور امام ہے امام زہری جن کو کہا جاتا ہے، رمضان کا مہینہ جب قریب آتا تھا تو امام زہری کہتے تھے انما ہوا قراءت القرآن و اطعام الطعام. رمضان کا مہینہ کس لیے؟ زیادہ سے زیادہ قرآن کی تلاوت کرنے کے لیے. رمضان کا مہینہ کس لیے؟ و اطعام الطعام، لوگوں کو کھلانے کے لیے. ہم نے کیا سمجھا ہوا ہے؟ کھانے کے لیے، کھلانے کے لیے نہیں ہے. یہ ہماری پریشانی ہے. اور اللہ تعالی ہدایت دے رمضان کا مس یوز کرنے والوں کو، کہ بہت سارے افراد کا اس مہینے میں وزن بڑھ جاتا ہے، بجائے کم ہونے کے وزن میں اضافہ ہو جاتا ہے. اضافہ کیوں ہوتا ہے؟ اس کی بنیادی وجہ بسیار خوری ہے، کثرت سے کھانا اور پینا ہے. بعض افراد تو اتنا کھا لیتے ہیں کہ تراویح میں جانے کی ہمت اور حوصلہ نہیں باقی رہتا ہے، اور اگر جاتے بھی ہیں تو امام صاحب کیا پڑھ رہے ہیں کیا نہیں پڑھا، آدھے سوتے ہیں آدھے جاگتے ہیں. تو رمضان کا مہینہ اس لیے ہے، اللہ رب العزت نے اس راز سے منع فرمایا. فخر الدین رازی بہت بڑے عالم دین ہے، کسی عیسائی نے ان سے کہا کہ آپ کے قرآن میں آپ کا یہ دعویٰ ہے کہ ہر چیز کے سلسلے میں ہدایت موجود ہے، لیکن ڈاکٹری اور طب کے سلسلے میں، انسانی جسم کی اصلاح کے سلسلے میں کوئی چیز اگر آپ کے قرآن میں ہو تو آپ بتلائیں مجھے، کوئی ہدایت، کوئی اصول، کوئی ضابطہ آپ کے قرآن میں ہے اس سلسلے میں کہ انسانی صحت کیسے ٹھیک رہے گی. کہا کہ میں نے پورا قرآن پڑھا ہے، مجھے تو کہیں ایسی کوئی چیز نہیں ملی. اس عالم نے کہا کہ گویا کہ تم نے قرآن پڑھا ہی نہیں، میں تم کو بتلاتا ہوں کہ قرآن میں کیا ہدایت. اللہ تعالی نے فرمایا وَكُلُوا وَاشْرَبُوا وَلَا تُسْرِفُوا إِنَّهُ لَا يُحِبُّ الْمُسْرِفِينَ. کھاؤ اور پیو،
اجازت ہے اس کی، لیکن حد سے تجاوز نہ کرو، حد سے تجاوز نہ کرو، ہر چیز کی لمٹ ہے ایک۔ اتنا اناج سلاد ہم رمضان کے مہینوں میں کھا لیتے ہیں، یا ہمارے اندر یہ ہوس رہتی ہے، اور بعض لوگوں کی فکر میں پریشانی ہے، یہ سمجھتے ہیں کہ روزہ رکھنے سے اتنی کمزوری لائق ہو جائے گی، اتنے کمزور ہو جائیں گے کہ ہمارے جسم میں کوئی جان کوئی طاقت باقی نہیں رہے گی۔ روزے کی جتنی لمبی، جب سے یہ روزہ فرض ہوا ہے سن 2 یا 3 ہجری سے، اور آج تک پوری تاریخ میں روزہ رکھنے کی وجہ سے کسی کی موت یا وفات نہیں ہوئی ہے۔ روزہ آپ کے اندر ایک طرف سے کچھ کمزوری لاحق کرتا ہے، تو دوسری جانب آپ کے اندر امیونٹی پیدا کرتا ہے، امراض سے لڑنے کی قوت اور صلاحیت پیدا کرتا ہے۔ بے شمار اس کے طبی فائدے گنائے جا سکتے ہیں۔ اہل یورپ کے یہاں فاسٹنگ نہیں ہے جس طریقے سے مسلمانوں کے یہاں فاسٹنگ ہے، جو مشکل ترین امراض ہے ان کے علاج کے لیے وہ فاسٹنگ بتلاتے ہیں کہ اس مریض کو 1 ہفتے کی فاسٹنگ کرانی ہوگی، 2 ہفتے کی، 3 ہفتے کی فاسٹنگ کرانی ہوگی۔ لیکن ہم کیا کرتے ہیں، روزے کا جو مقصد ہے، روحانی مقصد بھی ہے اور جسمانی مقصد بھی ہے، تاکہ ہماری روح کا تزکیہ ہو اور اسی طریقے سے ہمارے جسم کا تزکیہ ہو۔ جسم کے اندر جو غلاظت، جو گندگیاں بھر جاتی ہیں اناپ شناپ کھانے کی وجہ سے عام ایام میں، وہ روزہ رکھنے کی وجہ سے کیا ہوتی ہے، وہ ساری ختم ہو جاتی ہیں۔ تو روزہ رکھیں گے تو فطری طور سے کچھ نہ کچھ بھوک تو لگے گی، اور روزہ رکھیں گے تو کچھ نہ کچھ پیاس تو لگے گی، لیکن ہم بھوک اور پیاس سے بھاگنے کے لیے اناپ شناپ پانی پی لیتے ہیں اور اناپ شناپ کھانا کھا لیتے ہیں تاکہ ہم بھوک اور پیاس سے بچے رہیں۔ اور ہو سکتا ہے شریعت کی ایک منشا یہ بھی ہو کہ آپ کو بھوک لگے، آپ محسوس کریں دوسرے انسانوں کی بھوک کو، دوسرے اپنے مسلمان بھائیوں کی بھوک کو، کیسے بھوک لگتی ہے۔ لیکن ہم تو دوسروں کو کھلانے کے لیے اور ان کا مقصد جاننے کے لیے تیار ہی نہیں ہیں۔ امام زہری نے کہا کہ یہ مہینہ کھانے کا، خود کھانے کا نہیں ہے، اگر آپ برکت دیکھنا چاہتے ہیں تو دوسروں کو کھلانے کا اہتمام کریں، دوسروں کو اپنے دسترخوان پہ لائیں، بلا کے کھلائیں، یا جو اپنے گھروں میں ہیں کہیں بھی ہیں جنہیں سال بھر کھانے کے لیے نہیں دستیاب ہے، ان کو کھلانے کی کوشش کریں۔ اور وہ ساری غلط فہمی ہے، روزہ رکھنے کے بعد انسان یہ سمجھتا ہے کہ میں نے بہت بڑا کوئی پہاڑ سر کر لیا ہے، کوئی مجھ سے میرے قریب نہ آئے، کوئی مجھ سے گفتگو نہ کرے، یہ لوگوں کا تصور ہے۔ غصہ، غیظ اور غضب ہمیشہ دماغ پر سوار رہتا ہے، پوچھا جائے وجہ کیا ہے کہ ہم روزے سے ہوں۔ افسوس کی بات یہ ہے کہ اللہ کے رسول نے کئی حدیثوں میں یہ بات بیان فرمائی کہ یہ رمضان، یہ روزہ صبر کا مہینہ ہے، یہ صبر کی ٹریننگ ہے ایک طرح سے۔ اور ہم کیا کرتے ہیں کہ روزے کی حالت میں اور زیادہ غصہ ہوتے ہیں، تو ہمارے روزہ رکھنے کا فائدہ کیا ہے؟ ہم اس سے کچھ سیکھنا چاہیے، صبر سیکھنا چاہیے اس رمضان کے مہینے سے، ہمارے اندر صبر پیدا ہونا چاہیے، ایک ٹریننگ ہے صبر کی۔ لیکن افسوس کی بات ہے ہمارے اندر غصہ، غیظ اور غضب روزے کی حالت میں اور زیادہ ہو جاتا ہے۔ یہ کیا طریقہ ہے، روزہ رکھنے کا مقصد ہے یہ؟ کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ روزہ یہ صرف سونے کے لیے آیا، یہ مہینہ فجر کے بعد سوتے ہیں، شام تک، مغرب تک سوتے ہی رہتے ہیں، افطار تک سوتے ہیں، یہی روزے کا طریقہ ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ نے
اور آپ کے بعد بھی اس امت کے کتنے ایسے مسلمان ہیں جنہوں نے رمضان کے مہینے میں ملک فتح کیے ہیں، جہاد کیا ہے رمضان کے مہینے میں، اور ہم کیا سمجھتے ہیں یہ فجر کے بعد مغرب تک سونے والے لوگ جہاد کرتے ہیں؟ اللہ کے بندو، کم از کم اپنے نفس سے تو جہاد کرو. اللہ نے روزے کا مقصد یہ نہیں ہے کہ آپ کاروبار چھوڑ دیں، اپنا کام چھوڑ دیں، اپنی ذمہ داریوں سے عہدہ بڑا ہو جائے، کوئی کام نہیں کرنا ہے، روزہ رکھ لیا ہے، یہ کیا طریقہ ہے؟ اس لیے گزارش ہے ایسے افراد سے کہ اس عادت کو ختم کریں. اور کیا ہوتا ہے رمضان کے مہینے میں؟ جو رمضان کی سب سے فضیلت والی راتیں ہیں، ان میں لوگ شاپنگ کرتے ہیں، مارکیٹنگ کرتے ہیں. اور میں شاید جس محلے میں رہتا ہوں، ذاکر نگر میں رہتا ہوں، میں عموماً رمضان میں موجود نہیں ہوتا ہوں، لیکن بیان کرنے والوں کا بیان یہ ہے کہ انسان پیدل نہیں چل سکتا ہے. ہمارے بازاروں میں، ہماری مارکیٹ میں اتنا رش ہوتا ہے، کب ہوتا ہے؟ رمضان کی تاک راتوں میں، جن راتوں میں ہمیں عبادت کرنی ہے، ہماری خواتین کو عبادت کرنی ہے. اور ویسے تو خواتین کا ایک حصہ، وقت کا بہت بڑا حصہ، افطار تیار کرنے میں نکل جاتا ہے، عصر کے بعد سے یا ظہر کے بعد سے ہی تیاریاں شروع ہو جاتی ہیں، اور شام تک افطار تیار ہوتا ہے. کتنا کھایا گیا؟ انسان کو افطار کرنے کے لیے کتنا کھانا ہوتا ہے؟ کتنا چاہیے؟ ہلکا پھلکا افطار کرنے کی کوشش کیجیے. آج کل افطار میں جتنی بھی چیزیں رائج ہیں، اور ہمارے یہاں تلی ہوئی چیزوں کا رواج ہے، ڈاکٹر صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے پاس جائیں گے تو آپ کو بتلائیں گے کہ یہ ساری چیزیں ممنوع ہے طبی لحاظ سے، لیکن ہم اسی ڈھرے پہ چلے آ رہے ہیں کہ کوئی نام صحت کی فکر ہے، نہ روزے کے وقت قدر کرنے کی فکر ہے کہ خواتین کو بھی تھوڑی سی مہلت مل جائے، اور وہ کچھ عبادت کر سکے، قرآن کی تلاوت کر سکے. ان کا سارا وقت سحری تیار کرنے میں، افطار تیار کرنے میں لگ جاتا ہے. تو میں عرض یہ کر رہا تھا، بازار، اللہ کے رسول نے فرمایا بدترین اگر کوئی جگہ ہو سکتی ہے اس روح زمین پر تو یہ ہمارے بازار ہیں. سب سے اچھی جگہ جو ہو سکتی ہے وہ ہماری مسجدیں. تو مجھے آپ بتلائیے کون سی منطق ہے اور کون سا فلسفہ ہے؟ مسلمان رمضان کی تاک راتوں میں مسجدوں میں نظر آنے چاہیے یا بازاروں میں نظر آنے چاہیے؟ یہ کون سے روزے ہم رکھ رہے ہیں؟ کون سا رمضان یہ ہمارا ہے؟ اللہ تعالی ہدایت دے ایسے مسلمانوں کو. اور بہت ساری چیزیں کہنے کی، وقت بھی زیادہ ہو چکا ہے. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمارے حالات کی اصلاح فرمائے. رمضان کے تعلق سے ہمارے یہاں جو کوتاہیاں ہیں، غلط رویے ہیں، اور غلط قسم کے جو تصورات ہیں، اللہ تعالی ان کی اصلاح کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے. اور جو رمضان کا مہینہ آ رہا ہے، بھرپور طریقے سے اس میں زیادہ سے زیادہ اللہ تعالی کی عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ.